राजा, सुल्तान, सिकंदर, 3 बादशाहों के नाम एक नाम में। और वो अपने आप को वाकई बादशाह समझना शुरू हो गया। और जो जिस तरह ये काकड़ जो प्राइम मिनिस्टर था, वो अपने आप वाकई प्राइम मिनिस्टर समझना शुरू हो गया। अब इन्होंने जो बनाया केसेस, ये आप पूछ रहे हैं अल-कादिर ट्रस्ट का, अल-कादिर ट्रस्ट और 190 मिलियन पाउंड 190 मिलियन पाउंड के केस साथ साथ चल। अब मैं आपको बताऊं, किसी भी केस को देखने का एक बुनियादी असूल है। मैं तो ये क्रिमिनल केसेस, फौजदारी मुकदमे मैंने बेइंतहा किए। मैंने बीबी शहीद को 7 फौजदारी मुकदमात में बरी कराया। मैंने आसिफ अली जरदारी साहब को उन्नड़ केस, इतना बेहुदा केस बनाया हुआ, वो के बम बांध के टांग से एक बरतानी बिजनेसमैन से ले गए। अब ये केसेस इमरान खान पे भी केसेस बिल्कुल बेहुदा। अब 190 मिलियन पाउंड का ले, ये सुनने वाली बात है। ये आपने किसी ने बात, जिस तरह एक्शन की बात किया है, कहा ये जा रहा है कि फॉर्म 47 जो है वो पहले से ही साइन करवाए जा रहे हैं। इसके बारे में आप ये भी अब इन्होंने पूछा है तो मैं कर रहा हूँ। 190 जो मिलियन पाउंड का मामला है, उसमें ये बात आपको इतनी अनोखी होगी जितनी अनोखी वो थी जब मैंने कहा था कि ये सिंबल, निशान ये नहीं होता उसका, ये पार्टी का नहीं होता, ये वोटर का होता है। तो 3 करोड़ वोटर्स को आप बगैर नोटिस दिए नहीं उनसे वोट का सीख। अब 190 मिलियन पाउंड, ये बहुत बड़ी रकम है, छोटी नहीं। ये बैंक ऑफ इंग्लैंड ने इसकी इजाजत देनी है कि ये इंग्लैंड से और यूके से बाहर, बरतानिया से बाहर जाए। अब उसने, वो इतने बेवकूफ हैं कि 190 मिलियन पाउंड की कसीर रकम वो मलिक रियाज को पकड़ा देंगे, और देनी गवर्नमेंट को थी और मलिक रियाज को पकड़ा देंगे। ये बिल्कुल एक केस ही ऐसा है जिसको बुनियादी तौर पे तस्लीम ही नहीं किया जाता। थैंक यू। ये अल-कादिर ट्रस्ट जो है, ये बड़ा एक मजाक किया हुआ है हुकूमत ने, और हुकूमत के जो कारिंदे हैं, इसमें सबसे ज्यादा मुजरिम, मैं ये अल्फाज चुन के कह रहा हूं, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर, राजा, सुल्तान, सिकंदर, 3 बादशाहों के नाम एक नाम में। और वो अपने आप को वाकई बादशाह समझना शुरू हो गया। और जो जिस तरह ये काकड़ जो प्राइम मिनिस्टर था, वो अपने आप वाकई प्राइम मिनिस्टर समझना शुरू हो गया। अब इन्होंने जो बनाया केसेस, ये आप पूछ रहे हैं अल-कादिर ट्रस्ट का, अल-कादिर ट्रस्ट और 190 मिलियन पाउंड 190 मिलियन पाउंड के केस साथ साथ चल। अब मैं आपको बताऊं, किसी भी केस को देखने का एक बुनियादी असूल है। मैं तो ये क्रिमिनल केसेस, फौजदारी मुकदमे मैंने बेइंतहा किए। मैंने बीबी शहीद को 7 फौजदारी मुकदमात में बरी कराया। मैंने आसिफ अली जरदारी साहब को उन्नड़ केस, इतना बेहुदा केस बनाया हुआ, वो के बम बांध के टांग से एक बरतानी बिजनेसमैन से ले गए।
اب یہ کیسز عمران خان پہ بھی کیسز بالکل بےہودہ اب 190 ملین پاؤنڈ کا لے. یہ سننے والی بات ہے. یہ آپ نے کسی نے بات جس طرح ایکشن کی بات کیا ہے ابھی کہا یہ جا رہا ہے کہ فارم 47 جو ہے وہ پہلے سے ہی سائن کروائی جا رہی ہے. اس کے بارے میں آپ یہ بھی اب انہوں نے پوچھا ہے تو میں کہہ رہا ہوں 190 جو ملین پاؤنڈ کا معاملہ ہے اس میں یہ بات آپ کو اتنی انوکھی ہوگی جتنی انوکھی وہ تھی جب میں نے کہا تھا کہ یہ سمبل نشان یہ نہیں ہوتا اس کا پارٹی کا نہیں ہوتا یہ ووٹر کا ہوتا ہے. تو 3 کروڑ ووٹرز کو آپ بغیر نوٹس دیے نہیں ان سے ووٹ کا سیکھ. اب 190 ملین پاؤنڈ یہ بہت بڑی رقم ہے, چھوٹی نہیں. یہ بینک آف انگلینڈ نے اس کی اجازت دینی ہے کہ یہ انگلینڈ سے اور یو کے سے باہر برطانیہ سے باہر جائے. اب اس نے وہ اتنے بے وقوف ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کی کثیر رقم وہ ملک ریاض کو پکڑا دیں گے اور دینی گورنمنٹ کو تھی اور ملک ریاض کو پکڑا دیں گے. یہ بالکل ایک کیس ہی ایسا ہے جس کو بنیادی طور پہ تسلیم ہی نہیں کیا جاتا. تھینک یو. جی یہ القادر ٹرسٹ جو ہے یہ بڑا ایک مذاق کیا ہوا ہے حکومت نے اور حکومت کے جو کارندے ہیں. اس میں سب سے زیادہ مجرم میں یہ الفاظ چن کے کہہ رہا ہوں تو چیف الیکشن کمشنر راجہ سلطان سکندر 3 بادشاہوں کے نام ایک نام میں وہ اپنے آپ کو واقعی بادشاہ سمجھنا شروع ہو گیا. اور جو جس طرح یہ کاکڑ جو پرائم منسٹر تھا وہ اپنے آپ واقعی پرائم منسٹر سمجھنا شروع ہو گیا. اب انہوں نے جو بنایا کیسے یہ آپ پوچھ رہے ہیں القادر ٹرسٹ کا. القادر ٹرسٹ اور 190 ملین پاؤنڈ کے کیس ساتھ چل. اب میں آپ کو بتاؤں کسی بھی کیس کو دیکھنے کا ایک بنیادی اصول ہے. میں تو یہ کرمنل کیسز فوجداری مقدمے میں نے بے انتہا کیے. میں نے بی بی شہید کو 7 فوجداری مقدمات میں بری کرایا. میں نے آصف علی زرداری صاحب کو 19 کیس اتنا بےہودہ کیس بنایا وہ کہ بم باندھ کے ٹانگ سے ایک برطانوی بزنس مین سے لے گئے. اب یہ کیسز عمران خان پہ بھی کیسز بالکل بےہودہ اب 190 ملین پاؤنڈ کا لے. یہ سننے والی بات ہے. یہ آپ نے کسی نے بات جس طرح ایکشن کی بات کیا ہے ابھی کہا یہ جا رہا ہے کہ فارم 47 جو ہے وہ پہلے سے ہی سائن کروائی جا رہی ہے. اس کے بارے میں یہ بھی اب انہوں نے پوچھا ہے تو میں کہہ رہا ہوں 190 جو ملین پاؤنڈ کا معاملہ ہے اس میں یہ بات آپ کو اتنی انوکھی ہوگی جتنی انوکھی وہ تھی جب میں نے کہا تھا کہ یہ سمبل نشان یہ نہیں ہوتا اس کا پارٹی کا نہیں ہوتا یہ ووٹر کا ہوتا ہے. تو 3 کروڑ ووٹرز کو آپ بغیر نوٹس دیے نہیں ان سے ووٹ کا سیکھ. اب 190 ملین پاؤنڈ یہ بہت بڑی رقم ہے, چھوٹی نہیں. یہ بینک آف انگلینڈ نے اس کی اجازت دینی ہے کہ یہ انگلینڈ سے اور یو کے سے باہر برطانیہ سے باہر جائے. اب اس نے وہ اتنے بے وقوف ہیں
اتنے بیوقوف ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کی کثیر رقم وہ ملک ریاض کو پکڑا دیں گے اور دینی گورنمنٹ کو تھی اور ملک ریاض کو پکڑا دیں گے. یہ بالکل ایک کیس ہی ایسا ہے